काश मैं तेरे हंसी हाथ का कंगन होता, मैं तेरे हाथ की खुशबू से महक सा जाता, वाह मैं तेरी रूह की गुलशन में महकता रहता। वाह। काश मैं तेरे हंसी हाथ का कंगन होता। यार को हमने जा बजा देखा, वाह। यार को हमने जा बजा देखा, कहीं जाहिर कहीं छुपा देखा, यार को हमने जा बजा देखा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का प्रोग्राम फ़न और वकील, मैं आपकी होस्ट नरगिस नाहिद एट जस्ट वन टीवी। नाज़रीन, आज हमारे साथ जो हमारी मेहमान हैं एडवोकेट हाई कोर्ट हैं मोहतरमा सादिया अमानत चौधरी, एडवोकेट हाई कोर्ट। बहुत नाइस हैं, बहुत प्यारी हैं मुझे, लाइक यंगर सिस्टर, क्योंकि बहुत से मामलात में बहुत एक्टिव हैं, बहुत से अखबारात के लिए लिखती भी हैं, उनके साथ इनका ताल्लुक़ भी है, शायरी भी करती हैं, कभी कभी गुनगुना भी लेती हैं और माशाल्लाह केसेस भी बहुत ही मैं समझती हूँ कि बहुत अच्छे तरीके से मैं कोर्ट में जब भी इन्हें देखती हूँ, इनकी जो प्रेजेंटेशन होती है बड़ी अप्रिशिएटिंग होती है। और इसके साथ वो जुडिशरी की तैयारी भी कर रही हैं, पढ़ने की भी बड़ी शौकीन हैं। तो आज जनाब सादिया अमानत चौधरी साहिबा हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं, उनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम सादिया। वालेकुम अस्सलाम मैम। सादिया, मैं बहुत खुश हूँ कि आज तुम इतनी मसरूफ़ होती हो, फिर भी तुमने हमारे चैनल के लिए टाइम निकाला और यहाँ पे तशरीफ़ लेके आए। मैम, ये मेरी खुशकिस्मती है कि आपने मुझे यहाँ पे मदऊ किया और मैं यहाँ पे स्पेशली टाइम निकाल के आई हूँ। ये मेरी खुशकिस्मती है। ये जो चैनल है ये है ही बुकला के लिए। ये हमारे अलमास अली जुवेंदा साहब ने इसको बनाया है और इतनी मोहब्बत उन्हें वकीलों से है कि उन्होंने कहा ये चैनल एक्सक्लूसिवली बुकला के लिए। बिल्कुल मैम, बहुत अच्छी वकील और शायद ये चीज़ें होनी चाहिए क्योंकि हम लोग इतनी बिजी रूटीन होती है, हम लोग की इतनी बिजी लाइफ होती है। कैन यू बिलीव कि सुबह 9 बजे घर से निकलती हूँ और रात को जुडिशरी की क्लासेस लेने के बाद मैं रात 10 बजे घर पहुँचती हूँ। तो ये इतनी वो टफ रूटीन और वो इन सब चीज़ों के लिए वक्त निकालो, यहाँ पे स्पेशली आना, तो मैं सुपर एक्साइटेड तो थी ही बट कन्फ्यूज भी थी क्योंकि कभी मैंने कैमरे का सामना नहीं किया। नहीं, कोई बात नहीं, ये कैमरा भी अपना है, स्टूडियो भी आपका अपना है, जगह भी आपकी अपनी है और हम सब भी आपके हैं। थैंक यू सो मच। तो आप मैंने देखा है कि काफ़ी एक्टिविटीज़ हैं, बड़ी अच्छी बड़ी हेल्दी एक्टिविटीज़ हैं जिनमें आप इन्वॉल्व रहती हैं। तो थोड़ा सा ज़रा हाईलाइट करेंगी ताकि हमारी दूसरी बच्चियां भी सुने और ये देखें कि सिर्फ वकालत ही नहीं कर लेनी, बाकी काम भी करते रहना चाहिए साथ साथ। बिल्कुल मैम, अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो मैं अपने पेरेंट्स को इसका क्रेडिट दूंगी। आज मैं अगर यहाँ पे बैठी हुई हूँ और अगर अल्लाह ने मुझे किसी काबिल किया तो उसका सबसे बड़ी जो सपोर्ट है वो मेरे पेरेंट्स की है। मेरे फादर चाहते हैं कि मैं ज़िंदगी में कुछ बनूं, मेरी मदर चाहती है और उनकी दुआएं रखिए और वो आपकी ये सारी खुशियां देखें। आमीन आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह अचीवमेंट्स मेरी बहुत ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि मैं पाकिस्तान ग्रुप ऑफ जर्नलिस्ट है, काफ़ी वो फेमस है, उसकी मैं लीगल एडवाइज़र हूँ। शफक न्यूज़पेपर है, उसकी लीगल एडवाइज़र हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो सादिया, आप शायरी खुद भी करती हैं? जी मैम, मैं खुद भी शायरी करती हूँ। अच्छे शोरा की शायरी को पढ़ती भी हैं। तो बहुत सारे शोरा को आपने पढ़ा होगा, तो किन किन को आपने बहुत पसंद किया और जी चाहा कि इसको मैं बार बार पढूं, इसकी शायरी पढूं? गालिब को भी पढ़ा हुआ है, वैसे मैंने खुद भी, मेरी डायरी भी कंप्लीट होने वाली, वो जैसे ही 100 हो जाएंगी तो वो इंशाल्लाह ताला मैं अपनी बुक भी शाया करवाऊंगी। बट अभी मेरा क्योंकि फोकस बिल्कुल हट गया हुआ है, इतनी टफ रूटीन है तो टाइम बिल्कुल भी नहीं निकलता है कि मैं खुद उस चीज को लिख सकूं या कैरी ऑन कर सकूं। जितना आपने कर लिया है वो सफिशिएंट है, बहुत ज्यादा है बाकी वसीशा, आज की जो हमारी न्यू जनरेशन है वो तो वसीशा से आगे हम जा नहीं सकते। वसीशा की बड़ी प्यारी, बड़ी ही सादी सी और बड़ी खूबसूरत सी शायरी है। काश मैं तेरे हंसी हाथ का कंगन होता। अगर आपने कंगन भी पहना हुआ है तो जी ज्वेलरी तो फिर इसीलिए पहना हुआ है। नहीं, होनी चाहिए तो लड़कियों को थोड़ा सा तो लड़की लगना चाहिए भाई। बिल्कुल लगना चाहिए क्योंकि मैम देखिए, हम कह लेना अगर ये कि हमारी लाइफ ब्लैक एंड व्हाइट है, ठीक है, हमने व्हाइट यूनिफॉर्म पहनना है, काला कोट पहनना है, हमारे यूनिफॉर्म में हमारी आप कबर्ड चेक कर ले तो वो ब्लैक एंड व्हाइट ही नजर आता है। हमारी मदर्स भी तंग आई हुई होती है, बस काला चिट्टा ही पहनती हो तुम लोग, तो उसमें मैं थोड़ी सी कोशिश करती हूँ कि मुझे कहीं जिंदगी नजर आती रहे, तो मेरे हमेशा यूनिफॉर्म में कहीं ना कहीं कलर्स और वो चीजें नजर आती रहती है। मैं तो खुद बड़ी खुश होती हूँ, मैं कहती हूँ देखिए अल्लाह ताला ने जो आपको बनाया है, अल्लाह ताला ने आपको
ایک خاتون بنایا ہے, لڑکی بنایا ہے, تو آپ کو وہ نظر بھی آنا چاہیے. اور اسلام میں بھی ہے کہ مرد ہے تو اس کو مرد نظر آنا چاہیے, اور اگر عورت ہے تو اس کو عورت نظر آنا چاہیے. بالکل. تو یہ چھوٹی موٹی جیولری یہ پہننی چاہیے, اچھی لگتی ہے. چلے جناب پھر حسیں ہاتھ کا کنگن آج سنا دیا جائے. کاش میں تیرے حسیں ہاتھ کا کنگن ہوتا, تو بڑے پیار سے, بڑے چاؤ سے, بڑے مان کے ساتھ, تو بڑے پیار سے, بڑے مان سے, بڑے چاؤ کے ساتھ اپنی نازک سی کلائی میں چڑھاتی مجھ کو. واہ. میں بےتابی سے فرصت کے خزاں لمحوں میں, واہ. میں بےتابی سے فرصت کے خزاں لمحوں میں کسی سوچ میں ڈوبی جو گھماتی مجھ کو. واہ. کاش میں تیرے حسیں ہاتھ کا کنگن ہوتا, میں تیرے ہاتھ کی خوشبو سے مہک سا جاتا. واہ واہ. میں تیرے ہاتھ کی خوشبو سے مہک سا جاتا. واہ. میں تیری روح کی گلشن میں مہکتا رہتا. واہ. کاش میں تیرے حسیں ہاتھ کا کنگن ہوتا. واہ. میں تیرے جسم کے آنگن میں کھنکتا رہتا. واہ. کچھ نہیں تو یہی بے نام سا رشتہ ہوتا. کاش میں تیرے حسیں ہاتھ کا کنگن ہوتا. آہا, کیا بات ہے, کیا بات ہے جناب. آپ کے یہ کنگن سنانے کا اور آپ کے کنگن کا دونوں میچ ہو گئے, دونوں میچ ہو گئے. کمال ہو گیا, کمال ہو گیا. اچھا سعدیہ, اس کے علاوہ کچھ تھوڑا سا گنگناتی بھی ہیں کبھی کبھی کوئی جیسے فنکشن ہوتے رہے ہیں کالج میں, ہم آخر جو بچیاں کالج وغیرہ میں پڑھی ہیں, کبھی ٹیوٹوریل پیریڈز, کبھی کوئی بزم ادب. الحمدللہ اپنے کالج میں, بلکہ میں ایڈیٹوریم کی ممبر تھی, ہیڈ تھی. اچھا, ویری اس کو بھی میں نے ہیڈ کیا ہوا ہے. تو کافی یعنی کہ اچھی رہی ہے کالج لائف بھی, بڑی اچھی رہی ہے, اللہ کا شکر ہے. وہاں پہ بھی اچھا گزرا. اب یہاں پہ بھی جو ہے الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے جتنا دیا اس کا بہت کرم. ایسا کبھی میں نے گنگنایا تو نہیں ہے, گایا بھی نہیں ہے, لیکن اسپیچز بہت کی ہوئی ہے, نعت خوانی وغیرہ. یا اس میں مجھے زیادہ اٹریکٹ کرتا ہے صوفیزم. ٹھیک ہے, تو وہ جتنا صوفیانہ کلام ہوتا ہے وہ مجھے بہت اٹریکٹ کرتا ہے, مجھے اچھا لگتا ہے. کچھ چیزیں نیچرل ہوتی ہیں, تو یہ بھی آپ اسی میں سے ہی کہہ سکتے ہیں. صوفیزم میں آپ دیکھیں کہ صوفیانہ کلام بہت بڑے بڑے نام ہیں. عابدہ پروین صاحبہ نے گایا ہے, نصرت فتح علی خان نے گایا ہے, اب راحت فتح علی خان بھی گا رہے ہیں, اور بہت بڑے بڑے نام ہیں اور بڑی خوبصورت کلام ہوتے ہیں. جب آپ اس کو اور ان میں ایک میسیج ہوتا ہے, ان میں ایک میسیج ہوتا ہے. آپ یہ دیکھیں نا, صوفیانہ کلام جو ہے نا وہ بغیر میسیج کے نہیں ہوتا ہے, اور وہ ڈائریکٹ اللہ سے رابطہ ہوتا ہے, بس اس کو سمجھنے کی بات ہوتی ہے. وہ ڈائریکٹ آپ جو بات کر رہے ہوتے ہیں وہ ڈائریکٹلی بندے اور اللہ کا ایک لنک ہوتا ہے, اس چیز کو وہ کنٹراسٹ کر رہے ہوتے ہیں, اس چیز کو وہ ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو عابدہ پروین کا بہت, ان کو میں بڑے شوق سے سنتی ہوں. نصرت فتح علی خان کی بہت ساری غزلیں, لیکن عابدہ پروین کا جو طریقہ ہے اس کو ادا کرنے کا, ان کا کوئی میچ نہیں ہے پوری دنیا میں. وہ تو گاتے ہی صوفی کلام ہے نا, وہ تو صوفیانہ کلام گاتی ہیں ان کا. آپ دیکھیں, اور وہ اس میں نیب ہو جاتی ہیں. بالکل, اس میں وہ بالکل ڈوب کے گاتی ہیں, آپ فیل کر رہے ہوتے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ جیسے وہ آپ کے ہی ایموشنز کو, کہ آپ وہ اللہ تعالیٰ کو آپ نہیں کہہ سک رہے ہو تو وہ کہہ رہی ہے, وہ کہہ رہی ہے. اسی طرح سے کیا ان کا تو کوئی میچ نہیں. عابدہ پروین کا کچھ سنائیے پھر. یار کو ہم نے جا بجا دیکھا, واہ, یار کو ہم نے جا بجا دیکھا, کہیں ظاہر کہیں چھپا دیکھا. یار کو ہم نے جا بجا دیکھا, کہیں ممکن ہوا کہیں واجب, واہ, کہیں ممکن ہوا کہیں واجب, کہیں فانی کہیں وقا دیکھا. یار کو ہم نے جا بجا دیکھا, کہیں ظاہر کہیں چھپا دیکھا. یار کو ہم نے جا بجا دیکھا, کہیں وہ بادشاہ تخت نشین, کہیں وہ بادشاہ تخت نشین, کہیں کاسالیہ گدا دیکھا. یار کو ہم نے جا بجا دیکھا. واہ واہ, تھینک یو سو مچ میم. کیا بات ہے. اور آپ یقین کریں کہ یہ جو آپ نے سنائی ہے یہ مجھے اتنی پسند ہے, اور مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ, اکثر میری عادت ہے میں رات کو پڑھتی ہوں, جی جی, اور میں کم ہی سوتی ہوں, مجھے کوئی اتنا زیادہ سونا پسند نہیں ہے. میں رات کو پڑھی تھی اور 2 بجے کا ٹائم تھا, تو میں نے سارے اپنے لفافے وغیرہ سائڈ پہ رکھے. تو ایسے میں فیس بک اسکرول کر رہی, تو اس میں کہیں شیئر کسی نے کیا ہوا تھا اس کو نا. اچھا, وہ رات کی اس سناٹے میں, اور وہ اتنی خوبصورت آواز, اور آپ یقین کریں کہ میں اس شہر میں, جیسے بندہ میں اس شہر سے اب بھی نہیں نکلی. یہ جو ابھی آپ سنا رہی ہیں تو مجھے وہ یاد آ رہا ہے کہ کتنا خوبصورت, کہ
یار کو ہم نے جا بجا دیکھا, کہیں ظاہر کہیں چھپا دیکھ. بالکل ایسا ہی ہے. کیا بات ہے. اور اتنی خوبصورت وہ رات کو آواز. بالکل اس کو یہی ہم کہیں گے کہ ہم نے واقعی اس کی خوبصورتی میڈم ہر چیز میں نظر آتی ہے. آپ کہیں نیچر کے قریب آپ ہوں, آپ کسی انسان کی خوبصورتی دیکھیں, آپ بیوٹی دیکھ لیں, آپ کچھ بھی دیکھ لیں, ہر ایک چیز کا اپنا حسن ہے. سم ٹائمز آپ کو کیڑے مکوڑے بھی ہوتے ہیں نا, اس کے بھی آپ کلرز دیکھیں حیران رہ جاتے کہ دنیا میں یہ کلرز تو ہم نے کبھی نہیں دیکھے. تو ہم تو اس کا جتنا شکر ادا کریں تو فبأي آلاء ربكما تكذبان, تو ہم تو اس پہ پورے نہیں اتر سکتے. ہم تو گنہگار سے اس کے جو ہے انسان اپنے آپ کو اگر دیکھے تو سر سے پاؤں تک وہ کتنا بڑا اللہ کا نعمت ہے. بالکل مصروف اپنے کیجول میں تھوڑا سا ٹائم نکالا, یہاں تشریف لائیں. انشاءاللہ زندگی بخیر ہم پھر یہاں پہ آئیں گے. یہ آپ کا اپنا چینل ہے. اب میری ہیزیٹیشن بھی ٹھیک ہو گئی ہے, کم ہو گئی ہے. بالکل یہ کچھ نہیں ہوتا, یہ کیمرے سب ہمارے لیے ہیں, سب کچھ ایسے ہی. کوئی یہ نئی چیز نہیں ہے. I would love to be there. Thank you so much. بہت شکریہ جناب, جیتی رہو. تو یہ بڑا خوبصورت پروگرام ہمارا سعدیہ امانت چودھری صاحبہ کے ساتھ تھا. انشاءاللہ زندگی بخیر پھر ہم کسی ایسے ہی اچھے لرنڈ وکیل لیڈی یا میل اس کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. فی امان اللہ.